نبی آسرا ایک کل جہان دا نبی دا آسرا اے ماں حسین دی خدیجہ آمنہ تے حوا آسیہ انہاں دی پیشوا اے ماں حسین دی قدموں میں بیٹھ کے کیا کیفیت ہے اور وہاں کیا سرور ہے اور مخدومہ کائنات کس طرح نوازتی ہیں. ایک دفعہ ان کے دروازے پہ آ کے تو دیکھو وہ اپنے بچوں کا صدقہ کس طرح ادا کرتی ہیں, اپنے نانا جی سے کس طرح سفارش کرتی ہیں. قدم رکھے حسین سر قدم کیا مقام ہے رکھے حسین سر او صاحب حیا ماں حسین میرے دل کھڑ گئے. سیدہ نے نوکری کرنی شاستری. یہ کون فرما رہے ہیں؟ خواجہ معین الدین چشتی ہند الولی سنتال سلطان الہند چشتیوں کے پیشوا عطائے رسول فرما رہے ہیں شاست حسین دین پناہست حسین شاست شاست زہرا دلالے اپنی ماں دی وجہ کو شاست زہرا دلالے اپنی ماں دی وجہ کو دینے پناہ بے نسانے اپنی ماں دی وجہ کو پچھ دے سئی شام میرے جائے خاکی بندیاں کولو. ہائے ہائے یعنی بھائی کیا مقام ہے شاہ جی. اعزاز مرتضی اعزاز مرتضی اعزاز مرتضی اعزاز مرتضی حجاب مصطفیٰ